کا ٹاپک سیزن کے حوالے سے جو الرجی اور کف وغیرہ آتے ہیں. تو الرجی کے لیے تو سمپل اینٹی الرجک اور انسیکٹ لینا چاہیے، جس طرح کی بروفین، فیناڈال، پیراسیٹامول وغیرہ. اینٹی الرجک میں کون کون سے آتی ہے؟ تو اینٹی الرجک میں ہسٹامین زیادہ تر ہم دے سکتے ہیں. اینٹی ہسٹامین کیونکہ بلڈ ویزل ڈائلیٹر ہے اور پرمیبلٹی کو کاز کرتے ہیں، تو یہاں پہ ہائپوولیمک شاک میں بھی کاز ہو سکتا ہے. اسی دوران اگر ہائپوولیمک شاک کی طرف جا سکے تو پیشنٹ کو رنگت نارمل سلائن کے ساتھ ساتھ آئی وی لائن میں اس کے ساتھ ساتھ ہائی اینٹی الرجی جس طرح اسٹرائڈ وغیرہ، یہ ڈیکسامیتھاسون ڈیکسا، اور اس کے ساتھ ساتھ انفلیمیٹری، کیونکہ ایک انفلیمیشن بھی اندر ہو سکتے ہیں تو آپ دے سکتے ہو. انجیکشن بھی آپ لگوا سکتے ہو. اور اس کے علاوہ ہمارے پہلے گول تو میڈیسن، پھر اس کے بعد انجیکشن، پھر اس کے بعد آئی وی. پیشنٹ کو اینٹی الرجک میں فرسٹ جنریشن ہے سیکنڈ جنریشن میں کون سا چاہیے؟ تو سیکنڈ جنریشن، کیونکہ فرسٹ جنریشن بلڈ برین بیریئر کراس کرتے ہیں تو یہ سیڈیٹیو ہوتا ہے، اور سیکنڈ جنریشن جیسے طرح کی سٹرازین وغیرہ، ریٹرڈین، لوٹرڈین، یہ سی این ایس بلڈ بیرین جو ہوتا ہے یہ لیس کراس ہوتا ہے، تو اس لیے لیس سیڈیٹیو ہے. تو اس دوران پہ آپ اینٹی الرجک. کف کے لیے جو ہوتا ہے ایک ڈرائی کف ہوتا ہے، ایک پروڈکٹیو کف ہوتا ہے. تو ڈرائی کف کے لیے جو ہوتا ہے کوڈین ہوتا ہے، ڈیکسٹامیتھاسون اور ڈیکسامیتھاسون ہوتا ہے، فلیکوڈین ہوتا ہے. اس طرح کی اس کو انٹوٹیسیو کہتے ہیں. اس میں بیٹا برونکو ڈائلیٹر بھی ہم دیتے ہیں جو بیٹا ایگونسٹ ہے، کیونکہ اینٹی کولینرجک ہم اس میں دیتے ہیں کیونکہ کولینرجک جو ہوتا ہے یہ برونکو کنسٹرکشن ہوتا ہے، اور یہاں پہ انفلیمیشن ہوتا ہے آپ کے برونکو میں، آپ کے لنگ میں، آپ کی یہاں پہ مطلب تو آپ یہاں پہ جو انفلیمیشن ہوتا ہے تو وہاں پہ کون سے ہوتا ہے ہر ایک میں بلڈ ویزل ڈائلیٹر اور نیوٹروفل وغیرہ یہ چیزیں آتی ہیں، اس طرح کی لیمفوسائٹ وغیرہ. تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے ایک کنسٹرکٹ ہوتا ہے مطلب کہ گلے میں جو تو یہ کف ہوتا ہے ڈرائی کف. اور جو پروڈکٹیو کف ہوتا ہے جہاں پہ تو ہم ایکسپیکٹورنٹ دیتے ہیں اور میکولیٹک. تو ایکسپیکٹورنٹ جو ہوتا ہے یہ بلغم کو باہر نکالتے ہیں، لیکن اندر جو بلغم جم ہوتے ہیں فلیم جو کہتے ہیں ہم اس کو، تو اس کو توڑنے کے لیے جو ہم کیا دیتے ہیں میکولیٹک دیتے ہیں، جس طرح ایسیٹائلسسٹین، کاربوسسٹین ہم دیتے ہیں. تو اس دوران ہم یہاں پہ یہ دیتے ہیں. ٹربیٹلین جو ہوتا ہے یہ نارملی ہم آسما میں دے سکتے ہیں کیونکہ برونکو ڈائلیٹر ہے، تو آسما میں ہم دیتے ہیں کیونکہ آسما میں برونکو کنسٹرکشن ہوتا ہے انفلیمیشن کی وجہ سے، اور وہ بھی آئی جی اینٹی باڈی کی طرح، الرجی کی طرح وہ بھی ایک اس طرح کی کازنگ ہوتا ہے، ڈیزیز ہوتا ہے. تو اس میں نیبولائزر مشین بھی ہم مطلب اپلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر ایکیوٹ آسما ہو یا کرونک برونکائٹس ہو اولڈر میں بھی، بچوں میں بھی. تو تھینک یو. چینل کو سبسکرائب کریں پلیز لائک کریں کہ آگے ویڈیو لوگوں کو تک پہنچائے، کیونکہ لوگوں کی بلا ہو سکتی ہے اس کی. سو تھینک یو، شکریہ. اینڈ پلیز فالو اپون مائی پیج اینڈ لائک اپون دس چینل. تھینک یو.